السلام علیکم دوستوں، کیا حال ہے آپ لوگوں کا؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستوں، آج کی اس ویڈیو میں آپ کو چھینک کے جواب اور چھینک کی دعا بتاؤں گا۔ دوستوں، جب بھی آپ کو چھینک ہے تو آپ نے وہی دعا پڑھنی ہے جو میں آپ کو آج سکھاؤں گا۔ تو دوستوں، جب آپ کو چھینک ہے تو آپ نے یہ پڑھنا ہے: الحمدللہ، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں یا تمام شکر اللہ کے لیے ہیں۔ اور اگر اس کا دوست یا بھائی جو بھی اس کے پاس کھڑا ہے اس کو کہنا چاہیے یرحمک اللہ، اللہ تجھ پر رحم کرے۔ اور جب اس کا بھائی یا جو دوست کھڑا ہے جس نے چھینک ماری ہوگی وہ کہے گا یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، اللہ تمہیں ہدایت دے اور تمہارا حال درست کرے۔ تو دوستو، جب بھی آپ کو چھینک ہے تو آپ نے الحمدللہ کہنا ہے اور اپنے بھائی بہنوں کو بھی یہ دعائیں سکھا دو۔ اس سے ہمیں بہت سے فائدے بھی حاصل ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔